सही अल-बुखारी 235। हमसे इस्माइल ने बयान किया, इन्होंने कहा मुझको मालिक ने इब्न शहाब के वास्ते से रिवायत की, वो उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अतबा बिन मसूद से, वो अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से, वो उम्मुल मुमिनीन मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूहे के बारे में पूछा गया जो घी में गिर गया था। फरमाया इसको निकाल दो और इसके आसपास के घी को निकाल फेंको और अपना बाकी घी इस्तेमाल करो। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 236। हमसे अली बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, कहा हमसे मान ने, कहा हमसे मालिक ने इब्न शहाब के वास्ते से बयान किया, वो उबैदुल्लाह इब्न अब्दुल्लाह बिन अतबा बिन मसूद से, वो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से, वो मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा से नकल करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूहे के बारे में दरियाफ्त किया गया जो घी में गिर गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस चूहे को और इसके आसपास के घी को निकाल कर फेंक दो। मान कहते हैं कि मालिक ने इतनी बार कि मैं गिन नहीं सकता। ये हदीस इब्न अब्बास से और इन्होंने मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की है। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 237। हमसे अहमद बिन मोहम्मद ने बयान किया, इन्होंने कहा हमें अब्दुल्लाह ने खबर दी, इन्होंने कहा मुझे मुअम्मर ने हमाम बिन मुनब्बा से खबर दी और वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत करते हैं, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर ज़ख्म जो अल्लाह की राह में मुसलमान को लगे वो क़यामत के दिन उसी हालत में होगा जिस तरह वो लगा था। इसमें से खून बहता होगा, जिसका रंग तो खून का सा होगा और खुशबू मशक की सी होगी। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 238। हमसे अबवालीमान बयान किया, कहा हमको शोएब ने खबर दी, कहा मुझे अबुल ज़नाद ने खबर दी कि उनसे अबदल रहमान बिन हरमज़ अल-अरज ने बयान किया, इन्होंने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से सुना, इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हम लोग दुनिया में पिछले ज़माने में आए हैं, मगर आखिरत में सबसे आगे हैं। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 239। और उसी सनद से ये भी फरमाया कि तुम में से कोई ठहरे हुए पानी में जो जारी ना हो पेशाब ना करे, फिर उसी में गुस्ल करने लगे। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 240। हमसे अब्दान ने बयान किया, कहा मुझे मेरे बाप उस्मान ने शोबा से खबर दी, इन्होंने अबू इसहाक़ से, इन्होंने इमरू बिन मैमून से, इन्होंने अब्दुल्लाह से, वो कहते हैं कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ में सजदा में थे। एक दूसरी सनद से हमसे अहमद बिन उस्मान ने बयान किया, कहा हमसे शरीफ बिन मुस्लिमा ने, कहा हमसे इब्राहीम बिन यूसुफ ने अपने बाप के वास्ते से बयान किया, वो अबू इसहाक़ से रिवायत करते हैं। उनसे इमरू बिन मैमून ने बयान किया कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने उनसे हदीस बयान की कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के नज़दीक नमाज पढ़ रहे थे और अबू जहल और उसके साथी भी वहीं बैठे हुए थे, तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि तुम में से कोई शख्स है जो कबीले की जो औनटनी ज़बा हुई है, इसकी ऊजरी उठा लाए और लाकर जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा में जाएं तो उनकी पीठ पर रख दे। ये सुनकर उनमें से एक सबसे ज्यादा बदबख्त आदमी उठा और वो ऊजरी लेकर आया और देखता रहा, जब आपने सजदा किया तो उसने इस ऊजरी को आपके दोनों कंधों के दरमियान रख दिया। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं, मैं ये सब कुछ देख रहा था मगर कुछ ना कर सकता था। काश इस वक्त मुझे रोकने की ताकत होती। अब्दुल्लाह कहते हैं कि वो हंसने लगे और हंसी के मारे लौट-पोट होने लगे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा में थे, बोझ की वजह से अपना सर नहीं उठा सकते थे। यहाँ तक कि फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा आए और वो बोझ आपकी पीठ से उतार कर फेंका, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया, फिर 3 बार फरमाया, या अल्लाह, तो कुरैश को पकड़ ले। ये बात उन काफिरों पर बहुत भारी हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बद्दुआ दी।
عبداللہ کہتے ہیں کہ وہ سمجھتے تھے کہ اس شہر مکہ میں جو دعا کی جائے وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ پھر آپ نے ان میں سے ہر ایک کا جدا جدا نام لیا کہ اے اللہ، ان ظالموں کو ضرور ہلاک کر دے۔ ابو جہل، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ولید بن عتبہ، امیہ بن خلف اور عقبہ بن ابی معیط کو ساتویں آدمی کا نام بھی لیا مگر مجھے یاد نہیں رہا۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ جن لوگوں کے بددعا کرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لیے تھے، میں نے ان کی لاشوں کو بدر کے کنویں میں پڑا ہوا دیکھا۔ جلد 1 صحیح البخاری 241۔ ہم سے محمد بن یوسف نے بیان کیا، کہا ہم سے سفیان نے حمید کے واسطے سے بیان کیا، وہ انس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے کپڑے میں تھوکا۔ ابو عبداللہ امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ سعید بن ابی مریم نے اس حدیث کو طوالت کے ساتھ بیان کیا۔ انہوں نے کہا ہم کو خبر دی یحییٰ بن ایوب نے، کہا مجھ سے حمید نے بیان کیا، کہا میں نے انس سے سنا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں۔ جلد 1 صحیح البخاری 242۔ ہم سے علی بن عبداللہ نے بیان کیا، کہا ہم سے سفیان نے، ان سے زہری نے ابو سلمہ کے واسطے سے بیان کیا، وہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پینے کی ہر وہ چیز جو نشہ لانے والی ہو حرام ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 243۔ ہم سے محمد نے بیان کیا، کہا ہم سے سفیان بن عیینہ نے نبی حازم کے واسطے سے نقل کیا، انہوں نے سہل بن سعد الساعدی سے سنا کہ لوگوں نے ان سے پوچھا، اور میں اس وقت سہل کے اتنا قریب تھا کہ میرے اور ان کے درمیان کوئی دوسرا حائل نہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احد کے زخم کا علاج کس دوا سے کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کا جاننے والا اب مجھ سے زیادہ کوئی نہیں رہا۔ علی رضی اللہ عنہ اپنی ڈھال میں پانی لاتے اور فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے خون دھوتے، پھر ایک بوریا کا ٹکڑا جلایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم میں بھر دیا گیا۔ جلد 1 صحیح البخاری 244۔ ہم سے ابو النعمان نے بیان کیا، کہا ہم سے حماد بن زید نے غیلان بن جریر کے واسطے سے نقل کیا، وہ ابو بردہ سے وہ اپنے باپ سے نقل کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ کو اپنے ہاتھ سے مسوکہ کرتے ہوئے پایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے آ کی آواز نکل رہی تھی اور مسوکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں تھی جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم قے کر رہے ہوں۔ جلد 1 صحیح البخاری 245۔ ہم سے عثمان بن ابی شیبہ نے بیان کیا، کہا ہم سے جریر نے منصور کے واسطے سے، وہ ابو وائل سے، وہ حذیفہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو اٹھتے تو اپنے منہ کو مسوکہ سے صاف کرتے۔ جلد 1 صحیح البخاری 246۔ عفان نے کہا کہ ہم سے صخر بن جویریہ نے نافع کے واسطے سے بیان کیا، وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ خواب میں مسوکہ کر رہا ہوں تو میرے پاس 2 آدمی آئے، ایک ان میں سے دوسرے سے بڑا تھا تو میں نے چھوٹے کو مسوکہ دے دی، پھر مجھ سے کہا گیا کہ بڑے کو دو، تب میں نے ان میں سے بڑے کو دی۔ ابو عبداللہ امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس حدیث کو نعیم نے ابن المبارک سے، وہ اسامہ سے، وہ نافع سے، انہوں نے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مختصر طور پر روایت کیا ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 247۔ ہم سے محمد بن مقاتل نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم کو عبداللہ نے خبر دی، انہوں نے کہا ہمیں سفیان نے منصور کے واسطے سے خبر دی، انہوں نے سعد بن عبیدہ سے، وہ برا بن عازب رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں،
وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے بستر پر لیٹنے آؤ تو اس طرح وضو کرو جس طرح نماز کے لیے کرتے ہو۔ پھر داہنی کروٹ پر لیٹ کر یوں کہو، اللہم اسلمت وجہی الیک، وفوزت امری الیک، والجات سحری الیک، رغبہ ورہبہ الیک، لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت، وبنبیک الذی ارسلت۔ اے اللہ، میں نے اپنا چہرہ تیری طرف جھکا دیا، اپنا معاملہ تیرے ہی سپرد کر دیا۔ میں نے تیرے ثواب کی توقع اور تیرے عذاب کے ڈر سے تجھے ہی پشت پناہ بنا لیا۔ تیرے سوا کہیں پناہ اور نجات کی جگہ نہیں۔ اے اللہ، جو کتاب تو نے نازل کی میں اس پر ایمان لایا، جو نبی تو نے بھیجا میں اس پر ایمان لایا۔ تو اگر اس حالت میں اسی رات مر گیا تو فطرت پر مرے گا، اور اس دعا کو سب باتوں کے اخیر میں پڑھ۔ برا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس دعا کو دوبارہ پڑھا۔ جب میں اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت پر پہنچا تو میں نے ورسولک کا لفظ کہہ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یوں کہو ونبیک الذی ارسلت۔ جلد 1 صحیح